بہترین صدقہ بتا دوں کون سا ہے؟ صحیح بخاری کتاب الزکاة حدیث نمبر 1419، ایو صدقت اعظم اجرن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان تصدق وانت صحیح شحیح تخشى الفقر وتعمل الغنى، بہترین صدقہ تو وہ ہے کہ تم تندرست ہو اور بخیلی بھی ہو، یعنی تمہارے اندر مال کی لالچ ہو، فقیری کا ڈر ہو اور مالدار بننے کی تمنا ہو، پھر بھی نکال کے دے دو، یہ سب سے بڑا صدقہ ہے۔